अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज नए व्लॉग के साथ हाज़िर हूँ। आज दो तीन ख़बरें हैं। एक तो इस मामले पर बात करेंगे कि खैबर पख्तूनख्वा में ब्यूरोक्रेट्स क्या कर रहे हैं, मुख्तलिफ़ महकमों के अंदर क्यों गलत तकर्रियाँ की जा रही हैं। यानी जो एक चौकीदार है उसको सब इंजीनियर का ओहदा दिया जाता है, फिर जो कंप्यूटर ऑपरेटर है उसको डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स अफसर तैनात किया जाता है। इसी तरह दीगर डिपार्टमेंट्स का भी यही हाल है। तो क्या ये ब्यूरोक्रेट्स की कोशिश है कि सूबाई हुकूमत को नाकाम बनाया जाए? क्या ये कोई साजिश हो रही है कि पे दर पे जो है अभी तक तीन जो महकमे हैं उनके इस किस्म के केस सामने आए हैं जो पिछले एक हफ़्ते के अंदर उन्होंने तकर्रियाँ की हैं। साथ साथ ये बात भी करते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में अमन व अमान की सूरत हाल कैसी है। शुमाली वज़ीरिस्तान में झड़पें जारी हैं, वहाँ पे ड्रोन हमलों की इतलात हैं। फिर टांक में भी ड्रोन हमला हुआ है, वहाँ पे भी बताया जा रहा है कि काफ़ी लोग ज़ख्मी हैं। अवाम ने एहतजाज भी किया है टांक में। फिर कहा ही जा रहा है कि बहुत सारे ज़ख्मी जो हैं वो शुमाली वज़ीरिस्तान में ही मौजूद हैं, लेकिन चूँकि वहाँ पे लड़ाई जारी है तो लिहाजा अभी तक उनको रेस्क्यू नहीं किया जा सका। सियासी सूरत हाल भी आपके सामने है कि हुकूमत ने यानी शहबाज शरीफ साहब ने एक मुज़ाकराती पेशकश की, एक बार फिर उन्होंने मुज़ाकरात की पेशकश की है, तो उसका क्या जवाब है। ये तमाम मौज़ूआत हैं, इन पर बात करते हैं। बात करने से पहले आपसे वही रिक्वेस्ट कि चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। घंटी को वो ज़रा बजा दें, इस घंटी को, ताकि आपको नया व्लॉग मिल सके। तो सबसे पहले शुरू करते हैं। ये जो ब्यूरोक्रेट्स ने आजकल ड्रामा शुरू किया हुआ है, पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग का पहले एक लेटर सामने आया। एक चौकीदार है उसको सब इंजीनियर का ओहदा दे दिया गया, उसे कहा कि जी आप जाके ड्यूटी रिज्यूम करें। अब ये मतलब कोई सेंस नहीं बनती ना कि एक चौकीदार जाके सब इंजीनियर, ज़ाहिर एक टेक्निकल जॉब है, वो कैसे करेगा। तो जब सोशल मीडिया पे हल्ला गुला हुआ तो वज़ीर आला सुहेल अफरीदी साहब को भी ख्याल आया कि ये क्या हो रहा है। तो उन्होंने फौरी तौर पर एक्शन लिया। जो चीफ़ इंजीनियर थे उनको कहा कि भाई आप रिपोर्ट करें एज ए OSD डिपार्टमेंट के अंदर, और उन्होंने ये जो चौकीदार को इन्होंने अपॉइंट किया था वो उसको कहा कि इसको कैंसिल करें, और 3 दिन के अंदर उनसे रिपोर्ट तलब कर ली। चलें, हम कहते हैं शायद ये कोई, मैं ये समझा था कि हो सकता है कोई मिस्टेक हो, या मेरे ज़हन में ये आया कि शायद ये चौकीदार जो है इसने शायद कोई डिप्लोमा कर लिया है, या कोई जो हायर एक होती है एजुकेशन शायद वो कर ली हो, तो उस बेस पे शायद इसको चार्ज दिया हो। अभी ये मामला थमा नहीं था कि महकमा नौजवानान ने भी एक इसी तरह क्लास 4 को एक ओहदे पे तैनात कर दिया। हमने ये भी समझा कि हो सकता है ये भी एक प्रॉपर इनको नहीं समझ आई और इन्होंने एक आर्डर कर दिया है। फिर मुझे हैरत उस वक्त हुई जब महकमा स्पोर्ट्स ने एक एलामिया जारी किया, और डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स अफसर जो होता है वो 17 ग्रेड की जॉब होती है। उन्होंने क्या किया कि एक आमिर इकबाल हैं, कोच हैं, उनको शुमाली वज़ीरिस्तान का डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स अफसर तैनात कर दिया। फिर अवैस हैं, वो कंप्यूटर ऑपरेटर हैं, उनको सवाबी का डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स अफसर तैनात कर दिया है। फिर एक तनवीर अहमद हैं, उनको करक का डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स अफसर तैनात कर दिया है। तो फिर मुझे ये यकीन आ गया कि ये कोई गलती नहीं है, बल्कि ये जानबूझ के किया जा रहा है। और जानबूझ के इसलिए किया जा रहा है कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, इसको बदनाम किया जाए और कहा जाए कि जनाब ये सारी जो तकर्रियाँ हैं वो गलत हो रही हैं। यहाँ पे कोई सेंस नहीं बनता कि आप किसी को डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स अफसर की जो पोस्ट है वो पब्लिक सर्विस कमीशन से कमीशन होके मतलब एक बच्चा जो पास होके आता है वो वहाँ पे तैनात होता है। अगर आपने प्रमोशन देनी है तो पहले तो यहाँ तो कंप्यूटर ऑपरेटर की प्रमोशन हो जाए। मुझे नहीं पता ये कौन सा चैनल है जो कंप्यूटर ऑपरेटर से आपको डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स अफसर की तरफ ले जाता है। यानी हर कैडर का डिफरेंट एक प्रमोशन कैडर होता है और वो उसी तरफ प्रमोट कर रहा होता है।
ایسا تو نہیں ہوتا نا کہ وہ پروموشن جو ہے پی این ہے تو اس کو کل آپ جو ہے وہ انجینئر لگا دیں اور انجینئر کو پرسوں جو ہے کدھر اور لگا دیں. تو یہ مجھے لگ ایسا رہا ہے کہ یہ جان بوجھ کے کیا جا رہا ہے، اور مختلف جو ڈپارٹمنٹس ہیں اس کے اندر سے یہاں تو لوگ نااہل ہیں، یا پھر یہ کہ جان بوجھ کے یہ سارا کیا جا رہا ہے کہ جو صوبائی حکومت ہے اس کو ڈیمیج کیا جائے. بہرحال یہ آرڈر تمام کینسل ہو گئے ہیں، لیکن اب اس کی انکوائری ہو رہی ہے، تو دیکھتے ہیں کہ اس کے بعد کس کا نمبر آتا ہے اور اس کے بعد کون سا آرڈر آتا ہے. اب بات کرتے ہیں جناب، تیرا کے حوالے سے بھی اطلاعات آ رہی ہیں کہ وہاں کچھ کارروائی شروع ہو چکی ہے، ٹارگیٹڈ بیس آپریشن شروع ہو چکا ہے. دیکھتے ہیں کہ وہاں سے لوگوں کی نقل مکانی بھی ہو رہی ہے، کیا صورتحال بنتی ہے، اس پر نظر رکھیں گے. شمالی وزیرستان سے اطلاعات ہیں کہ وہاں پہ ڈرون حملے ہوئے ہیں، وہاں پہ سیکیورٹی فورسز اور ٹی ٹی پی کے درمیان فائرنگ کا بھی تبادلہ ہو رہا ہے، شدید فائرنگ ہے، اور کافی سارے لوگ بتایا جا رہا ہے کہ زخمی ہو چکے ہیں. امدادی کارروائیاں اس لیے نہیں ہو پا رہی کہ فائرنگ بند نہیں ہو رہی، اور جو ہی فائرنگ بند ہوگی تو شاید کوئی راستہ نکلے کہ زخمیوں کو نکالا جا سکے. دوسری جانب ٹانک میں بتایا جا رہا ہے شادی خیل میں وہاں پہ بھی ایک ڈرون کواد کاپٹر جو حملہ ہوتا ہے وہ ہوا ہے. وہاں پہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ بچے زخمی ہوئے ہیں 9 کے قریب. اب کتنے زخمی ہیں، لیکن کتنے اس میں سے شہید ہو چکے ہیں اس کی مجھے نہیں اطلاعات، لیکن مجھے یہ بتایا گیا تھا کہ زخمی ہے. پھر وہاں پہ لوگوں نے احتجاج کیا ہے، اور لوگ بڑے بڑے جو اسے کہتے ہیں اس میں لوگ جمع ہوئے ہیں اور انہوں نے احتجاج کیا ہے. بڑی ریلیاں ہیں. اب یہ ہے کہ یہ تمام ایریا جو ہے اگر آپ دیکھ لیں، شمالی وزیرستان، ٹانک، یہ تمام مرج ایریا کو زیادہ تر وہاں پہ بتایا جا رہا ہے کہ ایشوز زیادہ ہیں. تو جو ملیکا ڈسٹرکٹس ہیں وہاں پہ بھی یہ معاملات کچھ تھوڑے سے خراب نظر آ رہے ہیں. بہرحال یہ جو آپریشنز کا معاملہ ہے یہ سینسیٹیو ہے، دیکھتے ہیں کہ کیا صورتحال بنتی ہے. تھوڑی سی بات سیاست کی کر لیتے ہیں. تو سیاست میں وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے اپوزیشن کو مذاکرات کی پیشکش کی. اس کا جواب جو ہے وہ بڑا پازیٹیو آیا ہے. تحریک تحفظ آئین پاکستان نے اس کو تسلیم کر لیا ہے، مذاکرات پر تیار ہو گئے ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ جناب شفاف انتخابات اور الیکشن کمشنر کی تقرری، شفاف انتخابات اور آئین کے حوالے سے جو معاملات ہیں، یعنی آئین کا تحفظ جو ہے اس کے حوالے سے مذاکرات کے لیے تیار ہیں. محمود خان اچکزئی صاحب کا ایک اعلان سامنے آیا ہے کہ اگر کوئی بات چیت ہوتی ہے تو وہ عمران خان صاحب سے انہوں نے دستخط کرانے کی ذمہ داری لی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ کیا اس پر کیا پیش رفت ہوتی ہے. دوسری جانب شیخ وقاص صاحب کا جو موقف سامنے آیا، ان کا کہنا ہے کہ شہباز شریف صاحب نے جو پیشکش کی ہے مذاکرات کی، یہ دوغلا پن ہے. حکومت تحریک کے تحفظ آئین پاکستان کے ساتھ بات چیت کرے. اب یہاں پہ تحریک انصاف جو ہے وہ مجھے کنفیوز لگ رہی ہے کہ وہ کیا مذاکرات کریں یا نہ کریں، کیونکہ علیمہ خان صاحبہ کا ایک ڈیفرنٹ اوپینین ہے. اور دوسری جانب اگر ہم دیکھتے ہیں، سہیل افریدی صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں اسٹریٹ جو موومنٹ ہے اس کی تیاری کر رہا ہوں. تو یہ اسٹریٹ موومنٹ کب تیار ہوگی اور کب یہ مظاہرے شروع ہوں گے، اس کے بارے میں ابھی کچھ کہنا قبل از وقت ہے. بہرحال دیکھتے ہیں کہ کیا صورتحال بنتی ہے. مجھے جو نظر آ رہا ہے تحریک انصاف جو ہے وہ مذاکرات میرا خیال میں کہ نہیں کرے گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی جب تک رہائی نہیں ہوگی تو مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اور وہ مینڈیٹ کی واپسی سے تو پیچھے ہٹ گئے ہیں، لیکن اس وقت جو صورتحال ہے وہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو رہا کیا جائے، فریش الیکشنز کرائے جائیں. تو اب اگر حکومت فریش الیکشن کیوں کروائے گی، حکومت کا کون سا پریشر ہے، حکومت کو کیا پریشانی لاحق ہے کہ وہ تحریک انصاف کی تمام باتیں تسلیم کر کے اور الیکشن کی جانب جائے.
جبکہ کمفرٹیبل ہیں وہ وفاق میں بھی، پنجاب میں بھی، سندھ میں بھی، بلوچستان میں بھی، اور خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کی حکومت ہے، جو کہ وفاق کو کوئی چیلنج اس سے درپیش نہیں ہے۔ تحریک انصاف کی جانب سے ابھی حکومت کو فی الحال کوئی خطرہ نہیں ہے، تو میرا نہیں خیال کہ حکومت جو ہے وہ اس جانب جائے گی کہ اگر وہ یہ مطالبہ تسلیم کرتی ہے۔ بہرحال پیشکش ہوئی ہے، دیکھتے ہیں کیا صورتحال بنتی ہے۔ آج کے لیے اتنا، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے اہل خانہ کا خیال رکھیں، مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔